یہ حصہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا, اور رائٹ سائڈ میں مسجد کا ایریا ہے, مسجد کا ایریا ہے. آپ تمام جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہی انتقال کر گئے, اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تین قبریں ہیں, ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس سے تھوڑا سا نیچے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور دوسرے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ تین قبریں ہیں. پھر کچھ سال بعد یعنی 80 ہجری میں جو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چھت تھا وہ گر گیا, تو عمر بن عبدالعزیز نے وہاں کے اس جگہ پر انہوں نے کیا کیا, ایک چار کونی ایک دیواریں بنائی جس کا کوئی دروازہ نہیں تھا, اور نیا چھت بنایا. پھر ان کو ایک بات کھٹک گئی کہ کہیں لوگ آگے جا کر یہ نہ سمجھیں کہ یہ کعبے کی طرح ہی ہے, کیوں نہ اس کی طواف کریں. تو یہ ان کو ڈر ستا رہا تھا, تو انہوں نے کیا کیا, ایک اور دیوار بنائی اور سامنے سے اس کا حصہ تھوڑا سا نوکیلا انہوں نے بنایا, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں. سبحان اللہ, دیکھیے وہ لوگوں کو گمراہ ہونے سے بچنے کے لیے کس حد تک سوچ رہے ہیں, سبحان اللہ. پھر اس کے 600 سال بعد ایک دوسرے خلیفہ نے اندر کے حصے پر ایک سفید رنگ کا گنبد بنایا. اور اطراف میں ایک اور دیوار بنائی جس کے اطراف میں ہرے رنگ کا کپڑا لگایا گیا ہے, جس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اور اس گنبد کے بارے میں یا ابھی جو اس وقت گنبد ہے اس کے بارے میں ہمارا ایک اور ویڈیو ہے, اس پر آپ اس میں تفصیلی ڈیٹیلز دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ایک اور دیوار بنائی گئی, گنبد بنایا گیا, گنبد کے بعد ایک اور سپورٹنگ دیوار بنائی گئی, اس کے بعد جالی لگائی گئی جو جالی آج ہم دیکھتے ہیں. جب کبھی ہم مدینے جاتے ہیں تو وہاں پر ہم جالی کے باہر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دو صحابہ کو سلام کرتے ہیں, تو وہ ہم جالی کے باہر سے کرتے ہیں. یہ جالی بھی اسی وقت بنائی گئی تھی جب گنبد وائٹ سفید گنبد اور سراؤنڈنگ ہرا پردہ اور یہ جالی بنائی گئی تھی. اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ جو ہرا کپڑا ہے اس کے اندر ہی جو یہ خبر ہے, اور وہ اگر ہرا کپڑا نکالا جائے تو ہم خبر دیکھ سکتے ہیں, ایسا نہیں ہے. آپ تمام جانتے ہیں کہ کتنے دیواریں اس کے اندر بنائی گئی ہیں تاکہ کوئی فتنہ نہ ہو اور کوئی جو ہے گمراہی نہ ہو. اللہ جزائے خیر دے ڈاکٹر عبدالعزیز کر کی جنہوں نے یہ شکل بنائی تاکہ ہم یہ اندر کا حصہ کس طریقے سے بنایا گیا ہے دیکھ کر سمجھ سکیں. اس طریقے سے کئی اور ماڈلز مدینے میں رکھے گئے ہیں, وہاں پر آپ جب جائیں گے تو مدینے کا ایک میوزیم ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں, آپ ضرور یہ ساری چیزیں وہاں پر دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا اور یہ معلومات اگر اچھی لگی تو آپ یہ ویڈیو اور یہ معلومات دوسروں تک بھی پہنچائیے. بارک اللہ فی تتغشى سيدي.